خواب غفلت سے سہم ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے یوٹیوب پر لمبرا ایجنسی سبسکرائب کریں. میں کیا بتاؤں کیا کیا دفینہ چھوڑ آیا ہوں, میں کیا بتاؤں میں کیا کیا دفینہ چھوڑ آیا ہوں. مجھے رونے دو جنت کا مسینہ چھوڑ آیا ہوں, میں کیا بتاؤں کیا کیا دفینہ چھوڑ آیا ہوں. مجھے رونے دو جنت کا مسینہ چھوڑ آیا ہوں. مبارک بات دینے آ گئے ہو حج و زیارت کی, میرا غم بھی تو دیکھو میں مدینہ چھوڑ آیا ہوں. مبارک بات دینے آ گئے ہو حج و زیارت کی, میرا غم بھی تو دیکھو میں مدینہ چھوڑ آیا ہوں. حضرات بہت اچھے اچھے شعر اور بہت خوبصورت لہجے میں بڑی سادگی کے ساتھ آپ نے سماعت فرمایا ہے عزیزم معراج رضا صاحب سے. اور ظاہر سی بات ہے جب ایسی شاعری ہوتی ہے بھائی محترم فیروز رضا صاحب قبلہ اور حافظ رائے بریلوی صاحب قبلہ, قاری نظام الدین صاحب قبلہ, مولانا الیاس صاحب قبلہ, یہ تمام نمبر نوٹ پر تشریف فرما ہے. میں جب جب بات امیر خسرو کی آ گئی تھی تو ایک شعر مجھے یاد آیا فیروز بھائی, امیر خسرو نے فرمایا تھا تنم امیر خسرو کی زبان تھی کہ نمی دانم چ منزل بود شب جائے کہ من بودم, بہر سو رقص بسمل بود شب جائے کہ من بودم, پری پیکر نگارے سرو قد و لالا رخ سارے سراپا آفت دل بود شب جائے کہ من بودم. یہ بات تھی امیر خسرو کی جسے طوطی ہندوستان کہتے ہیں, لیکن جب ہم اپنی زبان میں کہتے ہیں تو ہم دعائیہ کلمات کہتے ہیں. میں اہل منبر کے حوالے سے اور شورا حضرات کے حوالے سے آپ تک ایک شعر پہنچاؤں گا, آپ سب مل کے سبحان اللہ کہتے ہیں, سب لوگ رمل کے کہتے ہیں سبحان اللہ, بس اتنا کافی ہے. میرے میں شعر پڑھتا ہوں اہل منبر کے حوالے سے کہ میرے احساس کو لفظوں کی گواہی مل جائے, مجھ کو بھی مملکت شعر کی شاہی مل جائے, میرے احساس کو لفظوں کی گواہی مل جائے, مجھ کو بھی مملکت شعر کی شاہی مل جائے. میں بھی خسرو کی طرح شعر پڑھوں رش کروں, کاش مجھ کو بھی کوئی محبوب الہی مل جائے. میں بھی خسرو کی طرح شعر پڑھوں رش کروں, کاش مجھ کو بھی کوئی محبوب الہی مل جائے. حضرات یہ تو بات ہے کہ تصوف کی شاعری کیا ہوتی ہے, پھر اس میں رنگ تغزل پایا جاتا ہے, عارفانہ رنگ پایا جاتا ہے, تب ایسے شعر ہوا کرتے ہیں. ایسا ہی شعر سن کر کے ایک شاعر کہتا ہے, حافظ رائے بریلوی صاحب ممبر پر تشریف فرما اور خانقاہوں سے ان کا بھی بے پناہ تعلق ہے, اور ظاہر سی بات ہے ایسے لوگ جب جہاں ہوں تو اچھے شعر سب کو پڑھنا چاہیے, اور اس اچھی محفل میں اس اچھے کانفرنس میں اور اچھے لوگوں کے درمیان میں چاہتا ہوں ایک نام میری فہرست میں جس کا تعلق سنگھ پور سے ہے, میرے مطمئن نظر محترم بھائی عبید رضا صاحب ہیں. میں ان سے گزارش کروں گا مائک پر تشریف لائیں اور آپ حضرات مل کے نعرہ لگا لیں, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, رحمت عالم کانفرنس, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. کیسے لگے گا دل کہیں دلدار کے بغیر, رب کے حبیب احمد مختار کے بغیر, رب کے حبیب احمد مختار کے بغیر. تاریخ بدر پڑھ کے ذرا دیکھ تو صحیح, لکڑی سے جنگ جیت لی تلوار کے بغیر. وہاں کیا جودو کرم ہے شہ بتہا تیرا, واہ کیا جودو, واہ کیا جودو, کرم ہے شہ بتہا تیرا, واہ کیا جودو, نہیں مانگے بات
والا تیرا نہیں سنتا نہیں سنتا ہی نہیں سنتا ہی نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا نہیں سنتا ہی فرش والے تیری شوقات کیا جانے فرش والے تیری شوقت کا انو کیا جانے فرش والے تیری فرش والے فرش والے شوقت کا انو کیا جانے کہ خسروائش پہ خسروائش پہ اڑتا ہے فریدا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت پیغام رسالت کانفرنس کلام اعلی حضرت خسروائش پہ اڑتا ہے فریدا تیرا واہ کیا جودو کرم ہے شہ بدہا تیرا واہ کیا جودو میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب تیری سرکار میں تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع تیری سرکار میں جو میرا غوث ہے جو میرا غوث ہے اور لاد نہ بیٹا تیرا جو میرا غوث ہے اور لاد نہ بیٹا تیرا واہ کیا جودو
ذرا تسکین میرے دل کو اے میرے خدا، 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 مدینہ سے میرا بلاوا اسے بڑا شہر مدینہ سے میرا، جہاں نفرت ہی نفرت تھی ستم تھا بڑی تھی، جہاں نفرت ہی نفرت تھی ستم تھا بڑی تھی، وعدے سے وفا دینے وعدے سے وفا دینے حبیب کے بریا، ذرا تسکین میرے دل کو میرے خدا، بلا اس بڑا شہر بلاوا اس بڑا شہر مدینہ سے میرا، ذرا تسکین میرے دل کو میرے خدا، جب آئے وہ محشر میں یہ دیوانے پکاریں گے، کہیں سبحان اللہ کہیں سبحان اللہ، جب آئیں گے وہ محشر میں یہ دیوانے پکاریں گے، جب آئیں وہ محشر میں یہ دیوانے پکاریں گے، چلے اب وجد کہتے ہم چلے اب وجد کہتے ہم ہمارے رہنما، ذرا تسکین میرے دل کو میرے خدا، ذرا تسکین میرے دل کو میرے خدا، نبی کی یاد میں رو رو کہ ہر لمحہ گزر جائے، نبی کی یاد میں رو رو کہ ہر لمحہ گزر جائے، ہماری زندگی میں سے ہماری زندگی میں سے طرح کا ردن جگا، طرح جگائے بلا اس بڑا شہر بلا اس بڑا شہر مدینہ سے میرا، ذرا تسکین میرے دل کو میرے
علی کے لاڈلے ہیں جو شہید کے دلارے ہیں، علی کے لاڈلے ہیں جو شہید کے دلارے ہیں، علی کے لاڈلے ہیں جو شہید کے دلارے ہیں، وہ دین مصطفیٰ پر نام دین مصطفیٰ پر ہنستے ہنستے سر کٹا، ہنستے سر کٹائے بلا اس بڑا شہر، بلا اس بڑا شہر مدینہ سے میرا، ذرا تسکین میرے دل کو میرے خدا، آپ اپنے جلسوں کی ریکارڈنگ کے لیے ہم سے رابطہ قائم کریں، لمرا ایجنسی امین آباد لکھنؤ، موبائل نمبر 9935054789۔